अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, मुल्क में एक बार फिर नए सूबों की बहस छिड़ चुकी है। इसी बारे में नए सूबों के हक और रद्द में दलाइल देने वाले अपने अपने मौक़िफ़ पर सख्ती से मौजूद हैं। सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी का इस हवाले से मौक़िफ़ दो टोक है। आज भी सिंध के सीनियर वजीर सईद गनी ने कराची में मीडिया से गुफ्तगू की और कहा ये कि सिंध में बड़े अरसे के बाद यकजहती पैदा हुई है। कुछ एंकर्स जाहिलाना बातें करते हैं। सिंध के अवाम का एक अलग रिश्ता है और ये बात किसी को समझ में नहीं आ रही है। सईद गनी का कहना था कि होश के नाखुन लें, जो मर्जी कर लें, सिंध में सूबा नहीं है। और नाज़रीन, इस धुआंधार न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से एक रोज़ पहले MQM के सीनियर रहनुमा और वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल एक न्यूज़ शो में ये कह चुके हैं कि पीपल्स पार्टी वहाँ जाकर नाराज़गी का इजहार करे जहाँ से ये बात शुरू हुई है। जो करवाने वाले हैं वो ये काम करवा लेंगे। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद में SDP यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के ज़रिए एहतमाम इस्लामाबाद में नए सूबों के हवाले से अहम डिबेट हुई। इसमें अहम तरीन बात इस नाजुक और हसास मसले पर सिंध में नए सूबों की शदीद मुखालिफ पीपल्स पार्टी का इस फोरम पर मौजूद होना था। सईद गनी के जज्बाती अंदाज के बरक्स जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं नदीम अफजल चंद साहब, उन्होंने ये कहा कि सबसे पहले अवाम को एतमाद में लेना चाहिए और ये जो बात है ये पार्लियामान में होनी चाहिए थी। नाज़रीन, यही बात जो चंद साहब ने कही है पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने भी कही। उनका मौक़िफ़ था कि मुल्क में इख्तियारात की तकसीम समेत कई अहम इशूज़ हैं, हमें आइन में रहते हुए काम करना है। इसी बारे में कौमी सियासत वाज़ेह तौर पर दो हिस्सों में तकसीम दिखाई दे रही है। क्या ये शदीद तकसीम जो है ये सियासी तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं ये या इंतज़ामी यूनिट्स पर कोई इत्तेफ़ाक़ राय पैदा होने देंगे? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान और साबिक़ गवर्नर सिंध ज़ुबैर उमर साहब। उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद ज़ुबैर उमर साहब, आपने मुझे ज्वाइन किया। सर, ये फरमा दीजिएगा कि सईद गनी साहब ये कहते दिखाई देते हैं कि सिंध की तकसीम का कोई सोचे भी ना, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। दूसरी जानिब नदीम अफजल चंद ये कह रहे हैं कि मामला जो है ये पार्लियामान में आना चाहिए। तो सर, ये जो शदीद जज्बाती सोच है इसके साथ भी जल्द या बदेर आप इसे पार्लियामान में किसी पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर डिस्कस होता देख रहे हैं ज़ुबैर साहब? देखिए, जाहिर है पार्लियामान में डिस्कस तो हो सकता है और होना भी चाहिए, लेकिन हमारी जो पार्लियामान है वो इस वक्त उसमें दो सीरियस प्रॉब्लम्स हैं। एक तो उनके पास मैंडेट नहीं है, अवाम का मैंडेट नहीं है, तो उसको पार्लियामेंट कहना। कल मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो वफाकी वज़ीर हैं उन्होंने जियो TV पर एक अपने इंटरव्यू में कहा कि इवन 26वीं अमेंडमेंट और 27वीं अमेंडमेंट का उनको किसी को, ना काबीना को पता था ना पार्लियामेंट को पता था, तो वहां तो डिस्कशन होती ही नहीं है। तो अगर इस किस्म की पार्लियामेंट है या इस किस्म की काबीना है तो वहाँ क्या डिस्कशन होगी, डिबेट होगी? अगर वो खुद एक वफाकी वज़ीर, सिटिंग वफाकी वज़ीर, तो मुझे तो कोई अच्छा, ये बात तो हमें पता ही थी, वफाकी वज़ीर ने खुद के बता दी है। तो उसके बाद अगर आपने सवाल ये पूछा है कि पार्लियामेंट में जाना चाहिए, तो पार्लियामेंट में किस लिए जाना चाहिए? सिर्फ एक चीज को जबरदस्ती एक कानून बनाने के लिए? तो जाहिर सी बात है मुझे तो शदीद इख्तिलाफ होता है। तो सर, कुछ तकाजे पूरे करने के लिए कर लें, चले दिखाने के लिए कर लें पार्लियामान में इसको डिस्कस। तो बैर साहब नहीं, देखिए, एक तो पाकिस्तान के आइन में एक नए सूबों के हवाले से एक कानून मौजूद है। जी। और वो कानून ये कहता है कि जी नए सूबे बन सकते हैं और उसके लिए सूबाई असेंबली 2/3 मेजॉरिटी से उसके फेवर में कानून पास करे। अब इशू ये है कि पंजाब असेंबली 2-3 दफा पास कर चुकी है और सिंध असेंबली 2-3 दफा उसके अगेंस्ट पास कर चुकी है। तो अब कुछ लोगों का मौक़िफ़ ये है कि पंजाब असेंबली से शुरुआत कर लेना। गवर्नेंस अगर पंजाब को चाहिए अच्छी तो पंजाब सूबे क्रिएट करती है, लेकिन पंजाब में PMLN की हुकूमत है और वो कभी भी नहीं करेंगे, कभी भी नहीं इस चीज को एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन ये सूबे बनाना कोई आसान काम नहीं है। उसके बहुत सी चीजें हैं जिसका सेंस बनता है, जो लॉजिकल है कि जी इतना बड़ा पंजाब या इतना बड़ा सिंध और एक दारुल हुकूमत है, वहाँ लोगों को अपनी मुश्किलात के लिए आना पड़ता है। सिंध हाई कोर्ट कराची में है और इसी तरह से दूसरी चीजें, लेकिन उसके साथ साथ उसकी डाउन साइड भी है और वो बहुत मुश्किल है। एक तो इकोनॉमिक डाउन साइड है कि जी अगर आप जितने सूबे बनाएंगे तो उतनी असेंबलियां बनेंगी, उतने चीफ मिनिस्टर होंगे, उतनी ब्यूरोक्रेसी है, गाड़ियां हैं, बहुत सारा खर्चा है, सेटअप होंगे, पुलिस का निजाम अपना अपना होगा, तो वो खर्चे कहाँ से पूरे करेंगे? दूसरी चीज जो उसमें बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है वो ये है कि आपका जो अभी NFC अवार्ड है वो वफाक 4 सूबों के दरमियान है और वो बड़ी मुश्किल से एग्रीमेंट हुआ है। अब
ایک نئے صوبے بنیں گے تو اس کو جب آپ ریکیلکولیشن کریں گے کہ ہر صوبے کا کتنا بنتا ہے, ہر صوبہ کتنا مانگے گا, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. واٹر ایکارڈ ہے 1901 میں ہوا تھا کہ 4 صوبوں اور وفاق کے درمیان پانی کو کیسے شیئر کیا جائے. اسی طرح سے سینٹ ہے, سینٹ میں ایکول ریپرزنٹیشن ہوتی ہے 4 صوبوں کی. اب اگر 7 یا 8 بن جاتے ہیں, جس میں پنجاب میں زیادہ صوبے بنتے ہیں, تو پنجاب کی ریپرزنٹیشن سینٹ میں بڑھ جائے گی. اور اسی طرح سے کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے. تو بہت سی مشکلات ہیں. اور پھر اس کا ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹو بھی ہے, خاص طور پر سندھ میں جو سندھی اسپیکنگ جو لوگ ہیں وہ بالکل بھی نیا صوبہ نہیں چاہتے, کیونکہ ان کے لیے کراچی از جیول ان دا کراؤن آف سندھ, تو وہ کیسے اس کو سندھ سے الگ ہونے دیں گے. تو اتنا آسان کام نہیں ہے, اور میرا نہیں خیال ہے کہ اس میں کوئی اتنی بات آگے جائے گی. ٹھیک ہو گیا سر, یہ سندھ کی آپ نے بات کی, کچھ پیپلز پارٹی کا ذکر کر لیتے ہیں, اس میں بعد میں آ جاتے ہیں کہ اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر کیا ہو رہا ہوگا, واٹ نیکسٹ. لیکن میں ابھی یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ پیپلز پارٹی پنجاب تقسیم کر کے جنوبی پنجاب کے لیے مہم چلاتی ہے, وہی پاکستان پیپلز پارٹی زبیر صاحب جب سندھ کے حوالے سے کوئی بات ہوتی ہے تو وہ سیار کیوں نہیں ہوتی ہے؟ کیا پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ سندھ میں اگر تقسیم ہو جائے گی تو اس کی طاقت, اس کی پاور کم ہو جائے گی؟ سر یہ وجہ ایک تو یہ وجہ ہے, بالکل ایک تو یہ بہت بڑی وجہ ہے. لیکن دوسری وجہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ پیپلز پارٹی کی جو ریپرزنٹیشن ہے, جو سپورٹ ہے ان کی, وہ انٹیریئر سندھ سے, ان علاقوں سے جو سندھی اسپیکنگ ہے. تو میں نے آپ کو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ بتایا تھا کہ جی ایک صوبہ ہے جس میں ایک سندھی اوریجنل رہنے والے تھے فار سینچریز. اس میں جب پارٹیشن ہوا تو اس میں مہاجرز آئے جو کہ اردو اسپیکنگ تھے, اور انہوں نے ڈومینیٹ بھی کرنا شروع کر دیا. تو ایک ریاکشن بھی شروع ہوا. اس ریاکشن کے بدلے اس ریاکشن میں ایم کیو ایم نے جنم دیا تھا. ایم کیو ایم نے لاہور میں کیوں نہیں جنم دیا تھا, یا کے پی میں کیوں نہیں جنم دیا تھا؟ تو یہ جو آپس میں پیپلز پارٹی کے لیے تو یہ ایکسیپٹ کرنا اپنی پولیٹیکل فیوچر کا ڈیتھ وارنٹ سائن کرنے کے برابر ہے. تو وہ کبھی بھی نہیں مانیں گے. اس وجہ سے آپ نے سعید غنی کے بیان کا حوالہ دیا. اس سے پہلے بھی چیف منسٹر مراد علی شاہ بھی بات کر چکے ہیں, شرجیل احمد بھی بات کر چکے ہیں. تو اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی. ٹھیک ہے, تو سر چلیں, اگر نئے صوبے نہیں تو کیا انتظامی یونٹس پر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بات ہو سکتی ہے, قومی اتفاق رائے پیدا ہو سکتا ہے, اور اس پر پاکستان پیپلز پارٹی ساتھ دے سکتی ہے, ساتھ لیا جا سکتا ہے, یہ پاسبلٹی ہے؟ دیکھیں, ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے سمجھنے کی ہے کہ پاکستان کے آئین میں اس وقت کیا موجود ہے اور اس سے فائدہ کیوں نہیں اٹھایا جا سکتا ہے. پاکستان کے آئین میں لوکل گورنمنٹ کا قانون بھی ہے, سسٹم بھی ہے, اور مختلف ادوار میں وہ رہا بھی ہے. جی اس کی اتنی افادیت نہیں رہی, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ کیا ہے, ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہی ہے, ڈیوالو بھی ہے نیچے کی سطح پر. آپ کے جو فیصلہ سازی ہے یا فائنینشیل فیصلہ سازی ہے. اب اگر آپ کے جو پنجاب میں فار ایگزامپل 2015 کے بعد لوکل گورنمنٹ الیکشن ہی نہیں ہوئی, کیونکہ جو سوچ ہے نا ہماری تمام, جس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہے, پی ایم ایل این بھی شامل ہے, وہ اب جو جس طرح پنجاب ہے, ادھر پنجاب پی ایم ایل این کو تخت لاہور سے گئے, جو کہ پورا پنجاب ہے, اس لیے وہ وہاں الیکشن نہیں ہونے دیتے ہیں. لاہور میں اگر میئر ہوگا, جو کہ فیصلہ سازی جو ہے وہ چیف منسٹر یا سینئر منسٹر کے چھوڑ کے دوسرے لوگ کر رہے ہوں گے, اور بغیر چیف منسٹر کو ریفر کیے ہوئے یا ان کے اپروول کیے ہوئے. اور لاہور کو تو چھوٹے ملتان ہے, چکوال ہے, پنڈی ہے, تو وہ ڈیوالو یہی کانسیپٹ ہے نا. ایڈمنسٹریٹو یونٹس کا مطلب کیا ہے؟ ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہیں, کہنا ہی اس چیز کو ہے کہ جی آپ نچلی سطح تک فیصلہ سازی عوام کے نمائندوں کو دیں, جو الیکٹ ہوئے وہی فیصلہ کریں, گلی محلے کا فیصلہ وہ کریں, صفائی کا, روڈ بنانے کا, اسکول کا, ایجوکیشن کا, ہیلتھ یونٹس کا. اب مسئلہ یہ نا کہ اب ہماری جو مائنڈ سیٹ ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کی, وہ چاہتے ہیں کہ لاہور میں بیٹھ کے فیصلہ ہو کہ چکوال میں یا بکھڑ میں اوور ہیڈ برج کام کرنا چاہیے, ان کی مرضی ہو. یہ اس طرح سے تو آگے چل ہی نہیں سکتا. اسی طرح سے سندھ میں بھی ایسی ہے, پیپلز پارٹی کی سوچ ایسی ہے. لیکن ایک چیز آپ کو ماننی پڑے گی, سندھ میں کم سے کم لوکل گورنمنٹ سسٹم اس وقت موجود تک. مرتضی وہاب میئر موجود تو ہیں, کام بھی کر رہے ہیں. اب یہ ایک الگ بحث ہو جاتی ہے کہ جی وہ الیکٹ کیسے ہوتے, وہ جعلی انتخاب تھے, وہ اس کا تو ایک آپ ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا دیں, نئے پروونسز بنا دیں,
سب سے پہلے تو جواب اس کا یہی آتا ہے نا کہ جو آپ نے ایگزسٹنگ سسٹم ہے اس کو آپ کیسے رن کرتے رہیں. اگر ایسے ہی رن کرنا ہے تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں. سوالات بہت سارے ہیں, جواب کہیں سے آتا دکھائی نہیں دیتا, لیکن مطالبات ہر طرف سے الگ طرح کے آ رہے ہیں. اب یہ ایم کیو ایم یہ کیوں چاہ رہی ہے کہ نیا منصوبہ بن جائے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کیوں نہیں چاہتی؟ یہ آپ نے ہمیں سمجھا دیا. نون لیگ کیا سوچ رہی ہے یہ بھی آپ نے ہمیں بتا دیا زبیر صاحب. ابھی آپ ہمیں یہ ذرا سمجھا دیں کہ ایم کیو ایم کیوں نئے صوبے کا مطالبہ کر رہی ہے؟ ایم کیو ایم کی بھی وجہ بالکل پولیٹیکل ہے کہ اگر نیا صوبہ بنتا ہے کراچی جی تو ان کی تھنکنگ کے حساب سے کراچی میں سب سے زیادہ سپورٹ ان کی ہے, اور ان کا ظاہر ہے چیف منسٹر بھی بنے گا اور ان کے پاس کابینہ بھی ہوگی اور یہ سارا کچھ ہوگا. ایک تو یہ ایک وقت پر ایسا پاسبل تھا سن 80-90 کی دہائی میں اور اس کے کچھ عرصے کے بعد جب ایم کیو ایم جنرلی سب سے پاپولر پولیٹیکل پارٹی تھی کراچی کی. لیکن اب تو وہ حقیقت ہے بھی نہیں, لیکن وہ چاہتے ضرور ہیں کیونکہ یہ جو تبھی میں نے کہا تھا کہ سندھ جو ہے نا بالکل مختلف ہے. اس میں کلچرل ڈفرینسز ہیں, زبان کے ڈفرینس ہے, انکم لیول کا ڈفرینس ہے, سوچ کا ڈفرینس ہے. تو ایم کیو ایم یا دوسرے جو شہری ہیں کراچی کے, صرف ایم کیو ایم بٹ ایم کیو ایم ظاہر ہے ایک پولیٹیکل پارٹی, اس کی ایک سوچ ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ جی ہمیں چھٹکارا حاصل ہو جائے گا پیپلز پارٹی سے, اور وہ جو بوجھ ہم اٹھاتے ہیں انٹیریئر سندھ کے لیے وہ ہمیں بوجھ نہیں اٹھانا پڑے گا. جو بھی ہماری ارننگ ہوگی وہ کراچی پر لگے گی اور کراچی شہر جو ہے آگے بڑھے گا. وہ ان کی سوچ ہے, سیاسی سوچ کے تحت یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. تو سر عوام کیا سوچ رہے ہیں؟ اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جی ریفرینڈم کرایا جا سکتا ہے. تو سر کیا اس سے بات بن سکتی ہے؟ اور سر یہ بھی فرما دیجئے گا کہ جو جماعتیں کسی ایک حلقے کے نتائج پر الیکشن کمیشن کو نہیں مانتی ہیں, پھر یہ ریفرینڈم کو کیسے مان رہی ہوں گی؟ یہ تو ایک نئی بحث, ایک نیا پینڈورا باکس کھل جائے گا. زبیر صاحب آپ نے میرے خود جواب دے دیا جو میں دینا چاہتا تھا سر, کہ جس ملک میں جس دارالحکومت اسلام آباد میں 3 نیشنل اسمبلی سیٹوں پر الیکشن صحیح نہ کروا سکیں, اس میں پورے پاکستان میں ریفرینڈم کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہم غلط کام کرتے رہے ہیں سارے اپنے پچھلے ہسٹری میں, وہ اب یہی چیزوں کا کوشچن سب ریز کرتے ہیں, میں بھی ریز کرتا ہوں کہ جی آپ نے جو کریڈیبلٹی اتنی خراب کر لی ہے کہ کوئی بھی اس ریفرینڈم کو اور اس کو ماننے سے انکار کر دے گا. اور خاص طور پر کیا ہونا بھی یہی ہے کہ جو لانا چاہتے ہیں اس نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں, جو ریفرینڈم کروائیں گے وہی رزلٹ آئیں گے. اور مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ ایسا خراب رزلٹ نہ آئے جیسے جنرل پرویز مشرف کے ریفرینڈم میں یا جنرل ضیاء الحق کے ریفرینڈم میں آیا تھا کہ پتہ نہیں 98% پاکستانی کہہ رہے ہیں کہ جی وہ چاہتے ہیں کہ مشرف صاحب صدر رہیں یا جنرل ضیاء الحق صدر رہے. ریفرینڈم کی تاریخ پورے دنیا میں ایسی ہے. یہ بالکل ایک جعلی طریقہ ہوتا ہے, لوگوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا کہ ان کو ایک فری ماحول میں ایک چیک اینڈ بیلنسز کے تحت کہ ان کا ووٹ صحیح طریقے سے کاؤنٹ ہو. بالکل ہو ہی نہیں سکتا. ریفرینڈم میں سوال ہی ایسے ہوتے ہیں کہ یا یہ, تو وہ اس میں تو آپشنز بھی بڑے مطلب آبجیکٹو پیپر کی طرح کا ہوتا ہے, جس طرح کے ہم وہ سالو کیا کرتے تھے اپنے زمانے میں. سر مجھے یہ بتا دیجیے گا, آپ اتنے زیرک سیاستدان ہیں, اتنے سارے معاملات کو آپ سمجھتے ہیں, نظر رکھتے ہیں, ہمیں ہمارے دیکھنے والوں کو سمجھاتے بھی ہیں. زبیر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ کیا اس ڈیبیٹ کو شروع کرنے کے لیے یہ مناسب وقت تھا؟ ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال کیا ہے, کے پی میں سچویشن کیا ہے, بلوچستان میں سچویشن کیا ہے, ایسے وقت میں اس بحث کا آغاز کرنا؟ زبیر صاحب میں نے ایک پریس کانفرنس آج کی تھی اسلام آباد میں جھگڑا کے ساتھ, اور میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ یہ ڈبیٹ شروع کی نہیں ہے. یہ ڈبیٹ شروع کی محسن نقوی صاحب نے, اور یہ اس دن انہوں نے شروع کی جب انہوں نے یہ کہا کہ سسٹم کولیپس کر دے. اسی دن کی بات ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ سسٹم ڈلیور کر ہی نہیں سکتے, 10 سال تک نہیں ڈلیور کر سکتے. اب ظاہر سی بات ہے, میرا جو تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ میں تو بہت عرصے سے کہہ رہا تھا کہ یہ سسٹم نہیں چل سکتا, یہ حکومت نہیں چل سکتی, یہ کمپٹنس ان کے پاس نہیں ہے, ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے, ان کے پاس ڈلیور یہ نہیں کر سکتی, یہ پورے طریقے سے فیل ہوں گے. نمبر سارے یہ بتا رہے ہیں, ان امپلائمنٹ ہو یا مہنگائی ہو یا پاورٹی ہو یا لیک آف انویسٹمنٹ ہو, تو نمبرز بتا رہے ہیں. تو وہ اب انہوں نے یہ حقیقت کو فائنلی ایکسیپٹ کر لیا حکومت کے وقت میں کہ
कोलैप्स कर गया और हम डिलीवर नहीं कर सकते। तो इतने सीनियर वजीर ने कहा ना, तो अब नॉर्मल तरीका ये होता है कि जहाँ जमहूरियत जहाँ भी होती है जमहूरी माहौल में, तो जब एक हुकूमत फेल हो जाती है तो उसका नतीजा 1-2-3 तरीके होते हैं। एक तो वो डिसॉल्व करें असेंबलीज को और नए इलेक्शन, फ्रेश इलेक्शन कॉल करें, और फिर इसमें अब यहाँ जैसे ही उन्होंने कहा कोलैप्स, अगर वो ये ना कहते तो डिबेट ये होती कि भाई जो ऑपोजिशन में इस वक्त जमात बैठी हुई है फिर उसको आने देना चाहिए, उसको मौका देना चाहिए, जो कि पीटीआई है कि वो अपनी, अब वहां से तवज्जो हटाने के लिए कि भाई जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है उससे तवज्जो हटाने के लिए इधर लगा दिया पूरी कौम को नए सूबों के मसले पर नई बहस में उलझा दिया। असल चीज है कि जी अवाम के जो मसाइल हैं जो आप फेल हो चुके हैं हल करने के लिए, और फिर सबसे बड़ी बात ये कि अगर आप फिर भी समझते थे कि ये सूबों का वो होना चाहिए तो उसका भी बड़ा अच्छा आप सॉल्व करते असेंबली, आप ये कहते कि जी ये एक सबसे अहम चीज है। और जो पॉलिटिकल पार्टी समझती है कि सूबों से या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स कायम करने से पाकिस्तान में एक अवाम के लिए आसानियां पैदा होंगी, तो वो अपने मैनिफेस्टो का हिस्सा बनाते, वो जाते वहाँ अवाम के पास, अवाम उनको, और अवाम जिसको वोट देती, जिसके पलड़े में अपना वजन डालती, वो आता, हुकूमत बनाता, सूबे बनाता ना बनाता, अवाम जो चाहते वो करता। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं जुबैर साहब, मैं बहुत मशकूर हूँ सर, आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मोहम्मद जुबैर उमर साहब जी सीनियर सियासतदान हमसे रहे थे, उनकी गुफ्तगू आपने सुनी। उन्होंने कहा कि जो सूबों की बात छेड़ी गई है ये सारी की सारी सिस्टम के कोलैप्स करने के बाद हुकूमत जो है वो पोजीशन को न देनी पड़े इसलिए छेड़ी गई है। तरीकाकार कुछ और होना चाहिए था, लेकिन यहाँ कोई और तरीकाकार अपनाया जा रहा है। वो क्या तरीका है उसी पर हम बात कर रहे थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक ले लेते हैं। वेलकम बैक। और अब बात करते हैं डीजल पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ जमात इस्लामी के एहतजाज की। वैसे जमात इस्लामी ने इस वक्त कराची, लाहौर और पेशावर में पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ एहतजाजी धरना दे रखा है और दावा उसका ये है कि मुल्क में 500 से ज़ायद मकामात पर ये एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है। जमात इस्लामी पेट्रोलियम लेवी को भत्ता करार देकर उसके खात्मे का मुतालबा कर रही है। हाफिज नईमुर रहमान का यह भी मुतालबा है कि ब्यूरोक्रेट्स, वज़रा, अरकान असम्बली और आला अफसरान को दी जाने वाली जो बड़ी और बेशकीमत लग्जरी गाड़ियां हैं वो वापस लेकर 1300 सीसी तक की गाड़ियां दी जाएं। पाकिस्तान में इस वक्त पेट्रोल पर फी लीटर 80 रुपये पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी आयद है। हुकूमत ने गुज़श्ता बरस पेट्रोलियम लेवी से 99 अरब रुपए इजाफी वसूल किए। वजारत ख़जाना कहती है कि गुज़श्ता माली साल के लिए लेवी का जो हदफ है वो 1468 अरब रुपए था, जबकि वसूली 1567 अरब रुपए की गई। इस वक्त हर पाकिस्तानी बिला तफरीक मोटरसाइकिल या लैंड क्रूजर 1 लीटर पेट्रोल पर तकरीबन 80 रुपए पेट्रोलियम लेवी पर 20 रुपए से ज़ायद कस्टम ड्यूटी दे रहा है। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे कराची से जमात इस्लामी के अमीर मुनम जफर साहब से और जानना चाहेंगे कि इस हवाले से उनका आइंदा का लाहे अमल क्या है। बहुत शुक्रिया मुनम जफर साहब, आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला है। सर ये फरमा दीजिएगा कि जिस बात पर आप एहतजाज कर रहे हैं, धरना दे रहे हैं, उस पर जवाब हुकूमत का ये है कि जी पेट्रोलियम लेवी जो है वो IMF प्रोग्राम का लाजमी हिस्सा है, बेल आउट पैकेज और डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए लेवी हमारी मजबूरी है। तो आप इस बात को अंडरस्टैंड क्यों नहीं कर रहे हैं जो हुकूमत आपसे कह रही है? सर भाई बात ये है कि ये IMF की डिमांड है कि लेवी लगाई जाए। क्या IMF ने ये भी कहा है कि मरियम नवाज साहिबा 11 अरब का जहाज खरीदे? क्या IMF ने ये भी कहा है कि सेनेट चेयरमैन 9 करोड़ की गाड़ी खरीदे? क्या IMF ने ये भी कहा है कि इन सारे हुक्मरानों को, इस ब्यूरोक्रेसी को 380 अरब रुपए का मुफ्त पेट्रोल दिया जाए? 10 करोड़ अफराद फतेह गुर्बत से निजी जिंदगी गुजार रहे हैं और आप कह रहे हैं कि IMF जो है वो, IMF के कहने पर हमने ये किया है। हुक्मरानों के लिए शर्म से डूब जाने का मुकाम है। अच्छा मुनीम साहब, ये जो फिर आप एहतजाज कर रहे हैं, धरने दे रहे हैं, ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को लेकर नहीं है, लेवी को लेकर नहीं है। आप हुकूमत के जो अपने अखराजात हैं जिनको आप शाहाना खर्च करार दे रहे हैं, जहाज लिया गया, जिस तरह से 9 करोड़ की गाड़ियां खरीदी गई, अरबों रुपए का पेट्रोल जा रहा है, ये उसके खिलाफ है। तो अब हुकूमत ऐसा क्या करे कि आप ये धरना, ये एहतजाज खत्म कर दें? ज़रा जहाज तो वापस नहीं हो रहा होगा, जो पेट्रोल जा रहा है वो भी वापस नहीं हो रहा होगा, जो गाड़ियां खरीदी हैं वो भी वापस नहीं होंगी। हुकूमत ये करे कि पेट्रोलियम लेवी फौरी तौर पे वापस ले और कहे कि ये पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की आवाज है, हमें इससे कम कोई चीज कबूल नहीं है। आप IMF से बात करें, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप IMF के पास गए। एक गरीब आदमी जिसकी तनख्वाह 43, आपने बेसिक तनख्वाह 43,000 रुपए जिसकी
تنخواہ مقرر کی ہوئی ہے، جو 2 وقت کی روٹی کے لیے محتاج بنا ہوا ہے، جو اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکتا، جو کرایہ ادا نہیں کر سکتا، جو بجلی کے بل ادا نہیں کر سکتا، آپ اس سے مطالبہ کریں گے؟ یہ حکمرانوں کے لیے دھوپ بننے کا مقام ہے۔ یہ فوری طور پہ پیٹرولیم لیوی جو بھتہ ٹیکس ہے، جو جگہ ٹیکس ہے، جو عوام سے لیا جا رہا ہے، اس کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہمیں اس سے کام کوئی مطالبہ منظور نہیں ہے۔ اچھا مجھے بتا دیجئے، اگر حکومت آپ کا یہ مطالبہ نہیں مانتی ہے، آپ کے اس دھرنے کو، اس احتجاج کو سیریس نہیں لیتی ہے، پھر کیا لاہ عمل ہے؟ کتنے دن بیٹھیں گے آپ؟ اسی طرح سے سڑکیں بند کیے رکھیں گے؟ دیکھیں ہم تو آئے ہیں آج، جی ہم تو آئے ہیں آج دوسرا دن ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ پہلے لوگ یہی کہا کرتے تھے کہ آئی پی پی سے بات نہیں ہو سکتی، آئی پی پی سے بات کریں گے تو یہ انٹرنیشنل کورٹ میں لے جائیں گے۔ ہم نے وہاں بھی یہ بات ثابت کر دی کہ آئی پی پی سے بھی بات ہو سکتی ہے۔ ہم نے یہ بات ثابت کر دی کہ ری نیگوشیٹ ہو سکتا ہے۔ 17 آئی پی پی سے آپ معاہدے ختم کرے ہیں آپ نے۔ آپ تو پہلے کہتے تھے آئی پی پی سے بات نہیں ہو سکتی، 10 دن تک آپ یہ بات کرتے رہے، 11ویں دن پتا چلا کہ اچھا ہاں آئی پی پی سے بات بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ سارا ڈھکوسلا جو ان حکمرانوں نے مچایا ہوا ہے، اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، لیوی ٹیکس واپس آنا چاہیے۔ اچھا، لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ حکومت جس نے یہ کرنا ہے، جس کے بارے میں آپ ابھی بات کر رہے ہیں، وہاں پر تو آپ ان کے سامنے تو موجود نہیں ہیں، حکومت ادھر وفاق میں ہے نا؟ تو سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید صاحبہ پھر جو کہہ رہی ہیں وہ صحیح کہہ رہی ہیں کہ وفاق کا معاملہ ہے، سڑکیں آپ نے کراچی کی بند کی ہوئی ہیں، یہاں کے لوگوں کو آپ تکلیف دے رہے ہیں، تو آپ نے وفاق میں، اسلام آباد میں کہیں کیوں نہیں دھرنا دیا ہوا جماعت اسلامی نے؟ دیکھیں جی، ہم نے دھرنا دیا ہے نا، ہم نے گورنر ہاؤس پہ دیا ہے، کے پی کے پہ دیا ہے، ہم صوبہ سندھ کے گورنر ہاؤس کے باہر موجود ہیں، ہم بلوچستان کے گورنر ہاؤس کے باہر موجود ہیں، ہم تخت لاہور کے باہر موجود ہیں، کہ جنہوں نے جو تخت لاہور ہی پاکستان کے وفاق کا جو ہے وہ وفاق کا تعین کرتا ہے، یہ سارے لوگ یہ بتائیں نا، ذرا سعدیہ جاوید صاحبہ بتائیں کہ جو مزے ان لوگوں کے لگے ہوئے ہیں، جس طرح یہ آپس میں مل بانٹ کر کھا رہے ہیں، نوچ رہے ہیں انسانوں کو، یہ سب مل بانٹ کر یہ ڈھکوسلے کی آپس میں فرینڈلی فائرنگ کرتے ہیں، سارے مزے لے رہے ہیں، صدر ان کا، سینٹ چیئرمین ان کا، 2 گورنر ان کے، 2 وزراء اعلیٰ ان کے، کراچی شہر کو تباہ کر دیا، اور بات سڑک کی کرتے ہیں۔ آپ نے لوگوں کے لیے زندگی تنگ کر دی ہے، ذرا جواب دینا ریڈ لائن کا، ذرا بات کریں نا گرین لائن کی، جو پوری شاہراہیں بند کر دی ہیں شہر کے لوگوں کے لیے، 5 سال ہو گئے، نہیں پتا کب یہ منصوبے مکمل ہوں گے۔ لہذا یہ ڈھکوسلے بازی بند کی جائے، چاہے مرتضی وہاب صاحب ہو، سعید غنی صاحب ہو۔ کل تک یہ حضرات کہہ رہے تھے کہ دھرنا نہیں ہوگا، جماعت اسلامی نہیں کر سکتی، فلاں نہیں کر سکتی، یہی سارے لوگ کہہ رہے تھے۔ پنجاب سے بھی ترجمان بات کر رہے تھے، کسی کو بخاری صاحبہ جن کو بخار چڑھ چکا ہے اس وقت جو ہے وہ، اس ساری کیفیت کے اندر جماعت اسلامی میدان عمل کے اندر موجود ہے۔ اچھا یہ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں، یہ جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں آپ کے ناقدین کا، وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی جو ہے ہمیشہ اصل مسئلوں سے توجہ ہٹانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ جی بات یہ دراصل ان سے یہ پوچھ لیجئے، آپ ایم کیو ایم سے پوچھ لیجئے، پیپلز پارٹی سے پوچھ لیجئے کہ آپ نے عوام کے کس مسئلے پر بات کی ہے۔ ان کی ساری دوڑیں لگی ہوئی ہیں، اور کس چیز پر دوڑیں لگی ہوئی ہیں؟ اقتدار حاصل کرنے کے لیے، فارم 47 حاصل کرنے کے لیے ان کی ساری دوڑیں اس پہ لگی ہوئی ہیں، کسی طرح چوری اور ڈاکہ ڈال کے اقتدار پہ قبضہ کر لیا جائے۔ اچھا، ابھی یہ سارے الزامات، ساری چیزیں، سارے مطالبات ہم نے آپ کے سن لیے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے گورنر ہاؤس جتنے بھی ہیں ان کے سامنے سب جگہ پر دھرنا دیا ہوا ہے۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ منصورہ سے اسلام آباد کے لیے بھی کوئی کال متوقع ہے، واقع ایسا ہے مونم صاحب؟ لیکن جی ہمارے پاس سارے آپشن موجود ہیں۔ اچھا، ہمارے پاس ہڑتال کے آپشن بھی موجود ہیں کہ عوام کو لے کر بند کیا جائے، ہڑتال کی جائے۔ ہمارے پاس ابھی تو ہم بیٹھے ہیں، گورنر ہاؤس میں بیٹھے ہیں، جب ہمارے امیر جماعت فیصلہ کریں گے اس کے مطابق ہم اگلا ایکشن، لائن آف ایکشن کا اعلان کریں گے۔ یہ سارے آپشن ہمارے پاس موجود ہیں، اسلام آباد جانے کے آپشن بھی موجود ہیں، گورنر ہاؤس بیٹھے ہوئے ہیں، ہڑتال کے آپشن بھی موجود ہیں، اور انشاءاللہ کاروباری برادری کو لے کر، تاجر برادری کو لے کر، صنعت کاروں کو لے کر، عوام کو لے کر انشاءاللہ اپنا مقدمہ لڑیں گے، عوام کا مقدمہ لڑیں گے۔ اور ہم عوام کے لیے کیا مانگ رہے ہیں؟ جینے کا حق مانگ رہے ہیں۔ تو ابھی حکومتی سطح پر، کسی بھی سطح پر کوئی آپ سے رابطہ ہوا ہے کہ دھرنے ختم کر دیں، احتجاج ختم کر دیں، بیٹھ کے بات کرتے ہیں، ٹیبل ٹاک کرتے ہیں؟ مونم صاحب دیکھیں جی، مرکزی سطح پہ رابطہ کیا گیا ہے، سننے میں آ رہا ہے، ہمیں بھی سننے میں آ رہا ہے، کمیٹی بنائی گئی ہے مرکزی سطح پر، لیکن اگر یہ کمیٹی سنجیدہ ہے، بات کرے، بیٹھے آ کے عوام کے مسئلے پہ بات کرے۔ لوگ، پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں،
लोगों के लिए जिंदगी गुजारना मुश्किल बना दिया है इन हुक्मरानों ने। ठीक हो गया, आपके इल्म में ये बात आई है? आइए बैठ के बात। जी, आपके इल्म में ये बात आई है कि कमेटी बनाई गई है और आप उस कमेटी से बात करने के लिए तैयार हैं? जी, हम पॉलिटिकल लोग हैं, हमारे दरवाजे बातचीत के लिए खुले हुए हैं, आप आइए। अगर आप संजीदा हैं तो बात कीजिए, बैठिए, आवाम का मसला हल कीजिए। बैठे हैं, आवाम का मसला हल करें। आज जो कमेटी बनाई गई है उससे बात करने के लिए तैयार हैं सियासी लोग हैं। मुनीम ज़फ़र साहब, अमीर जमात इस्लामी कराची, हमारे साथ मौजूद थे। कराची के अवाम इस वक्त बहुत ज़्यादा हमें मुसीबत में, मुश्किल में दिखाई दे रहे हैं। आज जब भी कोई जमात वहाँ पर एहतजाज करती है, धरना देती है, तो जो सबसे मिज़रेबल जो हालत होती है वो कराची के अवाम ही की होती है। लेकिन जमात इस्लामी का ये कहना है कि वो पाकिस्तान के अवाम के लिए ये एहतजाज कर रहे हैं और जब तक पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी वापस नहीं ली जाती है तब ये एहतजाज और धरने जारी रहेंगे। लेट्स सी क्या होता है। मुनीम ज़फ़र साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। प्रोग्राम में एक ब्रेक। वेलकम बैक। नाज़रीन, अब जिक्र करेंगे मशरक़ वस्ता की बदस्तूर कशीदा सूरत हाल का, जहाँ अमरीका और ईरान के दरमियान जंग के ख़त्मे के लिए तय पाने वाला जो 60 रोज़ा फ्रेमवर्क है उसकी मुद्दत आज 17 अगस्त को ख़त्म हो रही है। जून में पाकिस्तान, कतर और दीगर ममालिक की कोशिशों से दोनों ममालिक के दरमियान अमन के लिए 60 रोज़ा फ्रेमवर्क तय पाया था। उम्मीद हो चली थी कि ये फ्रेमवर्क किसी अमन मुआहदे तक पहुँच कर रहेगा, ताहम हालात बरक्स रहे। जुलाई के आगाज़ में हमने देखा कि दोनों फरीकैन के दरमियान झड़पों का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ, जिसके बाद से अब तक सूरत हाल मामूल पर नहीं आ सकी है। फरीकैन की जो बयानबाजी है उसे ये जो सारी सिचुएशन है इसको मजीद पेचीदा बनाती हुई दिखाई देती है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ आबनाए हुर्मुज़ को अमेरिका में ज़म करने का ऐलान किया, तो ईरान ने भी अमेरिकी फ़ौजियों के सर की कीमत फ़ी फ़ौजी $30,000 मुकर्रर कर दी है। आज सदर ट्रंप कह रहे हैं कि ईरान सफ़ेद झंडा लहराकर सरेंडर होने का ऐलान करे। उन्हें ये तनाज़ा जल्द ख़त्म करने की जल्दी नहीं। तो जवाब में पाकिस्तान के ब्रिगेडियर जनरल यादुल्ला जावानी ने दो टोक कह दिया कि हुर्मुज़ उस वक्त खुलेगा जब अमेरिका इस्लामाबाद MOU के तहत अमल करेगा। ये जो सारी कशीदा सिचुएशन है इसमें आलमी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इंकशाफ किया है कि तेहरान ये समझता है कि मौजूदा मुज़ाकरात महज जंग से पहले का एक वक्फा है, जिसे गनीमत जानकर वो दोबारा जंग की तैयारी कर रहा है। इस रिपोर्ट ने तेल की आलमी मंडी में नाज़रीन ठहराव की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। साथ ही खलीजी रियासतों को भी अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ हटकर फैसले लेने के लिए संजीदगी से सोचने पर मजबूर कर दिया है। इसी सोच पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान, सऊदी और तुर्की के दरमियान जो दिफाई मुआहदा है पर रद्द-ए-अमल दिया है और इसे खुशी का इजहार किया है। और साथ ही कहा यह कि मशरिक़ वस्ता के ममालिक बिलाखिर बाहमी ताउन के ज़रिए अपनी सलामती मजबूत बनाने की तरफ बढ़ने लगे हैं। ये तंज था या नहीं, लेकिन सच यही है नाज़रीन के आने वाले वक्त में खलीजी ममालिक अपने दिफा के लिए सिर्फ अमेरिका पर इक्तफा करना नहीं चाहेंगे और शायद मशरिक़ वस्ता में अमेरिकी सोल्जर्स की तादाद आज के मुकाबले में खासी कम हो जाएगी। इसी उम्मीद के साथ आज के प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। कल फिर मिलेंगे आपसे। ख्याल रखिएगा अपना।